पक्षी पुर नामक गांव के एक जंगल में एक गरीब सी नीलू चिड़िया रहा करती थी। नीलू चिड़िया का अपना एक छोटा सा खेत था और वो सारा दिन खेत में काम करके अपना गुजारा करती थी। नीलू चिड़िया ने अपने घोंसले में एक अंडा भी दिया हुआ था। सुबह हो गई है, मुझे अब अपने खेत में काम के लिए जाना चाहिए। सिर्फ एक यही खेत ही तो है जिसमें काम करके मेरा गुजर बसर चल रहा है। अगर ये खेत ना होता तो पता नहीं मैं तो कब की भूखी मर जाती। मुझे बस अपने खेत में दिल लगा के काम करना चाहिए ताकि इस बार मेरी फसल अच्छी हो और मैं इससे काफ़ी सारा मुनाफा हो जाए, क्योंकि कुछ दिनों तक तो मेरे अंडे से भी बच्चे निकल आएंगे। मैं तो जैसे तैसे गुजारा कर लेती हूँ, लेकिन मुझे अपने मासूम से बच्चे के लिए अभी से मेहनत करनी चाहिए। ये कहकर नीलू चिड़िया अपने खेत की तरफ चली जाती है। इसी जंगल में एक कालू कौवा अपने छोटे बेटे बंटी कौवे के साथ रहता था। वह कौवा बहुत आलसी था और बेचारी गरीब नीलू चिड़िया को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। अरे ये नीलू चिड़िया कितनी गंदी है, इससे तो हमेशा बदबू ही आती है। जहाँ से भी गुजरती है बदबू फैला देती है। एक तो मेरा घोंसला भी इसके घोंसले के पास है। मुझे लगता है अब इस नीलू चिड़िया की वजह से मुझे कहीं और जाके घोंसला बनाना पड़ेगा। इसी तरह से दिन गुजर रहे होते हैं। एक दिन नीलू चिड़िया के अंडे में से एक प्यारा सा बच्चा निकल आता है। अपने बच्चे को देखकर नीलू चिड़िया बहुत ही खुश होती है। अरे आज तो मेरे अंडे से इतना प्यारा बच्चा निकल आया है। मेरा बच्चा कितना सुंदर है। अरे मेरे तो बच्चे को कब से भूख लग रही होगी। मेरे बच्चे, मुझे कब से तुम्हारे आने का इंतज़ार था, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि तुम इतनी जल्दी आ जाओगे। मैंने तुम्हारे लिए भोजन भी जमा नहीं किया। अरे मेरे बच्चे, मैं अभी तेरे लिए खाने के लिए कुछ लेकर आती हूँ। तुझे बहुत भूख लग रही होगी। नीलू चिड़िया दाना ढूंढने के लिए जंगल की तरफ चली जाती है। दूर बैठा काला कौवा ये सारी बातें सुन रहा होता है। वो नीलू चिड़िया के जाने के बाद इसके घोंसले में आता है। नीलू चिड़िया का बच्चा तो वाकई में सुंदर है। नीलू चिड़िया बिल्कुल ठीक कह रही थी, लेकिन अपनी माँ के साथ रहने की वजह से बड़ा होकर ये भी अपनी माँ की तरह होगा और इससे भी हर वक्त बदबू आने लगेगी। अच्छा, मुझे क्या, जो भी हो, मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। इतना कहकर कालू कौवा अपने घोंसले की तरफ चला जाता है। इस तरह कुछ दिन नीलू चिड़िया अपने बच्चे के पास घोंसले में ही रहती है और खेत में काम करने नहीं जाती है। कुछ दिन बाद जब नीलू चिड़िया अपने खेत में जाती है तो इसकी सारी फसलें तबाह हो चुकी होती हैं। पानी ना मिलने की वजह से सारी फसलें सूख चुकी होती हैं। ये क्या हो गया है? कुछ दिन पहले तक तो मेरी फसलें बिल्कुल ठीक थी, अब अचानक क्या हो गया है? ये सारी की सारी सूख गई। अब मेरा क्या होगा? मेरे मासूम बच्चा तो भूखा ही मर जाएगा। गरीब बेचारी नीलू चिड़िया जैसे तैसे करके अपने बेटे सोनू चिड़े को पाल पोस कर बड़ा करती है। एक दिन काला कौवा नीलू चिड़िया के घर जाता है और कहता है, अरे नीलू चिड़िया, तुम्हारा बेटा तो इतना बड़ा हो गया है, अब तुमने क्या सोचा है इसके बारे में? सोचा क्या है? ये भी तुम्हारी तरह खेत में ही काम करेगा। देखो, मेरा बेटा बंटी अब स्कूल जाता है और पढ़कर एक बड़ा अफसर बनेगा, लेकिन तुम्हारा तो इतना गरीब हो
کہ تم اپنے بیٹے کو اسکول فیس بھی نہیں پڑھا سکتی۔ تم لوگ غریب ہو، اسکول فیس کیا دو گے؟ اسے اب تمہارے ساتھ کھیت میں ہی کام کرنا چاہیے۔ اچھا نیلو چڑیا، اب میں چلتا ہوں، بنٹی اسکول سے آنے والا ہوگا۔ اتنا کہہ کر کالو کوا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ نیلو چڑیا کوے کے پاس سے بہت اداس ہو جاتی ہے اور اگلی صبح سونو چڑے کو اسکول کے ہیڈ ماسٹر باجو کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے، دیکھو باجو، میں اپنے بیٹے سونو چڑے کو آپ کے اسکول میں پڑھانا چاہتی ہوں۔ میں بہت غریب ہوں، میں نہیں چاہتی میرا بیٹا بھی بڑے ہو کر میری طرح کھیتوں میں کام کرے، اس لیے میں اسے آپ کے اسکول میں لے آئی ہوں، لیکن میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں اس کی اسکول کی فیس دے سکوں۔ باجو گدھے، میں آپ کے پاس بڑی امید لے کر آئی ہوں۔ باجو گدھا کچھ سوچنے کے بعد کہتا ہے، ٹھیک ہے نیلو چڑیا، میں اسے اپنے اسکول میں داخلہ دے دیتا ہوں۔ اگر یہ 1 مہینے تک اچھا نہیں پڑھا تو میں اسے اسکول سے نکال دوں گا۔ ٹھیک ہے باجو گدھے، مجھے آپ کی شرط منظور ہے۔ پھر نیلو چڑیا گھر واپسی آ جاتی ہے۔ ادھر اسکول میں جب بنٹی کوا سونو چڑیا کو دیکھتا ہے تو اس کا مذاق اڑانے لگتا ہے۔ ارے تم اس قلیب کھیت میں کام کرنے والے نیلو چڑیا کے بچے، تم بھی اب اسکول میں پڑھو گے؟ ارے تمہاری فیس کون دے گا؟ ارے دیکھو یہ غریب بھی اسکول پڑھے گا۔ سونو چڑا اداس ہو جاتا ہے اور گھر آ کر اپنی ماں کو ساری باتیں بتا دیتا ہے۔ ارے میرے بچے، تم اداس مت ہو، بس تم دل لگا کر پڑھو اور خوب محنت کرو، اور تم بنٹی کوے کی باتوں پر توجہ نہ کرو۔ ایسے ہی دن گزر رہے ہوتے ہیں۔ ایک دن سونو چڑا روتا ہوا گھر آتا ہے۔ ارے بیٹا، کیا ہو گیا ہے؟ تم اس طرح سے کیوں رو رہے ہو؟ تو مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ ماں، آج بنٹی کوے نے اسکول میں میری پینسل چوری کر لی، اور جب میں نے ایسے کہا کہ یہ میری ہے تو وہ مجھ سے لڑنے لگا اور الٹا مجھ پر ہی چوری کا الزام لگا دیا، اور یہ بھی کہا کہ میری ماں غریب ہے، وہ مجھے پینسل لا کر نہیں دے سکتی ہے، اس لیے میں اسکول میں دوسرے بچوں کی پینسل چوری کر لیتا ہوں۔ اور ماں، اس نے مجھ پہ یہ بھی کہا کہ مجھ سے بدبو آتی ہے۔ ارے میرے بیٹا، تم رو مت، میں تمہیں دوسری پینسل لا کے دوں گی۔ تم اسکول میں بنٹی کوے کے ساتھ مت بیٹھا کرو، اس سے دور بیٹھا کرو اور اس کی باتوں پر توجہ نہ دیا کرو، بس تم خوب دل لگا کر محنت کرو۔ نیلو چڑیا اس طرح اپنے بچے کو بہلا دیتی ہے۔ بنٹی کوا اب روز اسکول میں کوئی نہ کوئی تماشا لگاتا۔ تنگ آ کر نیلو چڑیا باجو گدھے کے پاس جاتی ہے اور اسے ساری باتیں بتاتی ہے۔ باجو گدھا کالو کوے کو بلاتا ہے اور اس سے کہتا ہے، ارے کالو، تم اپنے بچے کو سمجھاؤ، اس کی عادتیں بہت خراب ہیں، اسکول میں غریب پکشیوں کا مذاق اڑاتا ہے، اگر اس کا یہی حال رہا تو مجبوراً مجھے اسے اپنے اسکول سے نکالنا پڑے گا۔ دیکھو، مجھے پتہ ہے تم یہ سب نیلو چڑیا کی باتوں میں آ کر کہہ رہے ہو، میرا بیٹا ایسا نہیں ہے، وہ تو بہت محنت کر کے دل لگا کر پڑھتا ہے، اور دیکھو جب رزلٹ آئے گا تو وہ فرسٹ آئے گا۔ ٹھیک ہے کالو کوے، میں رزلٹ تک بنٹی کوے کو برداشت کروں گا، اگر اس کا رزلٹ اچھا نہ آیا پھر میں اسے اسکول سے نکال دوں گا۔ کچھ دن بعد جب رزلٹ آتا ہے تو سونو چڑا فرسٹ آتا ہے اور بنٹی کوا پوری طریقے سے فیل ہو جاتا ہے۔ ارے کالو کوے،
میں نے تمہیں پہلے ہی کہہ دیا تھا، اگر بنٹی کوے کا رزلٹ اچھا نہ آیا تو میں اسے اسکول سے نکال دوں گا۔ میرے اسکول میں بنٹی کوے جیسے پکشی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جو خود تو پڑھتے نہیں ہیں اور دوسرے پکشیوں کا مذاق اڑاتے ہیں، غریب ہونے کا مذاق اڑاتے ہیں۔ بنٹی کوا سارا دن جنگل میں ادھر ادھر پھرتا رہتا، دوسرے پکشیوں کے گھروں میں سے بھوجن بھی چوری کر لیتا۔ تنگ آ کر جنگل کے سبھی پکشیوں نے بنٹی کوے اور کالو کوے کو جنگل سے باہر نکال دیا۔ ادھر سونو چڑیا پڑھ لکھ کر بڑا افسر بن جاتا ہے اور بڑا سندر سا گھر بنواتا ہے، جس میں وہ اپنی ماں کے ساتھ خوشی خوشی رہتا ہے۔ پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، کیونکہ وقت بدلنے میں ذرا بھی دیر نہیں لگتی۔